السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محرم کا چاند نظر آنے سے پہلے پہلے تین کام ضرور کیجیے گا، آج وہ ملے گا جو اس سے پہلے کبھی نہیں ملا، اور اس کی برکت سے پورا سال رزق ملے گا، پورا سال پیسے ہی پیسے ملیں گے انشاءاللہ عز و جل۔ محترم دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی حاجتیں پوری ہوں، محترم دوستو اگر آپ چاہتے ہیں کہ مقاصد آپ کے پورے ہوں، کام اٹکے ہوئے حل ہو جائیں، مشکلات دور ہو جائیں، تمام پریشانیوں سے نجات ملے، بیماریاں ختم ہو جائیں، پورا سال یہ تمام چیزیں آپ کو ملتی رہیں، اور شادی نہیں ہو رہی، قرض نہیں اتر رہے، یا پھر کوئی بھی مسئلہ ہے زندگی کا، اس موقع سے فائدہ اٹھا لیں، یہ تین کام ضرور کریں، انشاءاللہ عز و جل آپ کو رزق ملے گا، مال و دولت ملے گی، آپ قرض سے نجات پا لیں گے، پریشانیوں سے نجات پا لیں گے، غموں سے آپ آزاد ہو جائیں گے، شادی نہیں ہو رہی، شادی ہو جائے گی، شادی کے لیے دعا کریں۔ اور پھر اس دور کے اندر اتنی مہنگائی ہے کہ ہر دوسرا بندہ پریشان نظر آ رہا ہے، پیسوں میں برکت ہی نہیں ہے، تو محترم دوستو یہ تین کام کرنے سے آپ کا نصیب بدل جائے گا، آپ کی تقدیر چمک اٹھے گی انشاءاللہ عز و جل۔ محترم دوستو وہ تین کام سن لیں، آپ نے کون سے کام کرنے ہیں۔ محترم دوستو جب تک محرم کا چاند نظر نہیں آتا، آپ نے روزانہ مغرب کی نماز کے بعد یہ عمل کرنا ہے۔ محترم دوستو سب سے پہلے آپ نے 11 بار درود پاک پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے 70 مرتبہ سورۃ الاخلاص کو پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے 100 مرتبہ یہ تسبیح پڑھنی ہے، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ، یہ سید الاستغفار ہے، سید الاستغفار کی ایک تسبیح پڑھنی ہے، اور تیسرا کام آپ نے یہ درود پاک پڑھنا ہے، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد محمد معدن الجود والکرم و آلہ و بارک وسلم۔ اس درود پاک کے بڑے فوائد ہیں محترم دوستو، یہ درود پاک آپ نے پڑھ لینا ہے 70 مرتبہ، اس کے بعد درود ابراہیمی 11 بار پڑھ لیں، اور پھر اپنے لیے مسلسل جب تک محرم کا چاند نظر نہیں آتا آپ دعا کریں، اور جس دن محرم کا چاند نظر آ جائے اس وقت یہ عمل کر کے آپ اپنے مقصد کے لیے، پیسوں میں برکت کے لیے، مال و دولت کے لیے، رزق کے لیے، کوئی بڑے سے بڑا مقصد، کوئی بڑی سی بڑی حاجت، آپ اس کے لیے دعا کریں گے، انشاءاللہ عز و جل آپ کا مقصد پورا ہو جائے گا، آپ کے رزق میں پورا سال برکت رہے گی انشاءاللہ عز و جل، پیسے کبھی بھی ختم نہیں ہوں گے۔ آپ نے یہ عمل چاند تک لازمی کرنا ہے، پھر اس کے کرشمات، پھر اس کے معجزات انشاءاللہ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔